امام حسین کے بیٹے امام زین العابدین، امام زین العابدین کے بیٹے امام باقر، امام باقر کے بیٹے امام جعفر صادق، امام جعفر صادق کے بیٹے امام موسیٰ کاظم، امام موسیٰ کاظم کے بیٹے حضرت سیدنا ابراہیم، سیدنا ابراہیم کے بیٹے سیدنا علی اکبر، سیدنا علی اکبر کے بیٹے سیدنا عبد الرحمن، سیدنا عبد الرحمن کے بیٹے سیدنا عبد الکریم، سیدنا عبد الکریم کے بیٹے سیدنا عبداللہ، سیدنا عبداللہ کے بیٹے سیدنا سراج الدین، سیدنا سراج الدین کے بیٹے خواجہ غیاث الدین حسن سنجری، خواجہ غیاث الدین حسن سنجری کے بیٹے بگردہ بے بلا استاد کشتی، ضعیفہ نے شکستہ رات پشتی، ارے بے حق کے خواجہ عثمان ہارونی، مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن مدد کن یا معین الدین. Download Moj.